बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल अलुमनाई एसोसिएशन के प्रोग्राम लेट्स टॉक विद आतिफ में आज हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं पाकिस्तान के मारूफ और सीनियर सियासतदान मियां मंजूर अहमद भट्टू साहब। आप पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के वज़ीर आला, स्पीकर असम्बली रह चुके हैं और उन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ एज बीइंग चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ओकाड़ा से किया था। आइए कि मैं इससे पहले इनकी जुज़ियात में जाऊं, मैं चाहूँगा कि मियां मंजूर अहमद भट्टू से ही पूछ लेते हैं। मोहतरम मियां मंजूर अहमद भट्टू साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद। शुक्रिया। ये सब एक रवायती सा सवाल कर लेते हैं, बचपन कहाँ और कैसे गुजारा, इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? आतिफ महमूद साहब, शुक्रिया। आप गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल की अलमनाई के लिए काम कर रहे हैं और उसके लिए मेरे इल्म में है कि इस वक्त तक आपने बड़ा काबिल कदर काम सर अंजाम दिया है और मुझे बड़ी खुशी है कि वो इदारा जहाँ से मैंने मैट्रिक करने के बाद फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में वहाँ मुझे तालीम हासिल करने का मौका मिला और मेरी कई याददाश्तें गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल के साथ वाबस्ता है। उस कॉलेज के बारे में आपने उसकी अलमनाई बनाने का और आपने प्रिंसिपल साहब को अलमनाई बनाने का फ़ैसला किया। मैं उसमें आपके साथ हूँ शाना बशाना और एक एक कदम पे मैं आपका साथ दूँगा और ये अलमनाई जो है ये बड़ी मुफीद अलमनाई होगी। पुराने ज़माने के लोग जो है जिन्होंने यहाँ तालीम हासिल की और अब वो ज़िंदगी के मुख्तलिफ मामलात में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कोई सर्विस में है, कोई पॉलिटिक्स में है, कोई कारोबार में है, कोई रिटायर हो गया है। तो ये सारे लोग जो हैं इनको एक जगह मिल बैठने का मौका मिलेगा, एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल की खिदमत का कुछ जानने का इनको मौका मिलेगा एक दूसरे से बात करके। तो ये एक बड़ा मुफीद इदारा होगा अलमनाई गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल और मैं इसको दिली तौर पर सपोर्ट करता हूँ अभ्यास से। जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है कि मैंने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी कैसे गुजारी, तो मैं आपको अर्ज़ करूँ कि मैंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो वसावे वाला एक गांव जो है ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, उस वक्त तो साहिवाल डिस्ट्रिक्ट में था, अब ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट बन जाने की वजह से ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, तो उसमें हम आगे सेटल हुए ईस्ट पाकिस्तान से। मेरे पेरेंट्स ने हिजरत की। हमारा गांव फाजिलका डिस्ट्रिक्ट में मुअज़्ज़म हमारा गांव था और मुअज़्ज़म हमारे परदादा फोर फादर थे मुअज़्ज़म ख़ान, उनके नाम पे ये गांव बना हुआ था। तो वहाँ से हम हिजरत करके पाकिस्तान बनने के बाद क़ायद आज़म के हुक्म पे हम पाकिस्तान में आए और यहाँ आके वसावे वाला में आबाद हो गए और यहाँ पहली क्लास में मैंने वसावे वाला के प्राइमरी स्कूल में दाखिला लिया। तो और हमारा स्कूल जो था वो उसकी चार दीवारी टूटी हुई थी और एक दो कमरे थे और उसी में हम तालीम हासिल करते थे। बाहर टाटों पे बैठ के तालीम हासिल करते थे। टाट भी बाज़ दफ़ा फटे हुए होते थे, बाज़ दफ़ा सही सलामत होते थे। तो इस सूरत हाल में मैंने अपनी प्राइमरी पास किया वसावे वाला प्राइमरी स्कूल से और उस ज़माने में प्राइमरी स्कूलों में ABCD नहीं पढ़ाई जाती थी, इंग्लिश नहीं पढ़ाई जाती थी। इंग्लिश जो है वो शुरू होती थी छठी क्लास से, जब हाई स्कूल में जाते थे। तो प्राइमरी तक हमें ABCD नहीं आती थी, ना पढ़ाई जाती थी ना हमें आती थी। छठी क्लास में जाके ABC शुरू की। तो उसमें मैं महसूस करता था कि जो इंग्लिश स्कूल हैं उनकी ये पोजीशन है कि वहाँ पहली क्लास से इंग्लिश शुरू हो जाती है और इंग्लिश स्कूल जो है
ان کی بچوں کی مائیں جو ہے وہ ماں کی گود سے ان کو انگریزی سکھا دیتی ہیں، اور پھر اس کے لیے جو ہے وہ ابتدا سے انگریزی کی فاؤنڈیشن بن جائے تو کالجز میں داخلے کے لیے، گورنمنٹ کالج میں داخلے کے لیے، انجینئرنگ کالج میں داخلے کے لیے، میڈیکل کالج میں داخلے کے لیے، کمپٹیشن کے امتحان میں جانے کے لیے انگریزی کی بڑی شدید ضرورت ہے. اور اس کے لیے یہ طبقاتی نظام تعلیم پیدا ہو گیا تھا کہ لوگ جو ہے یہ دیہاتوں میں رہنے والے، پرائمری اسکولوں سے نکلنے والے، ان کو انگریزی نہیں آتی، وہ پیچھے رہ جاتے تھے، داخلے نہیں ملتے تھے ان کو. اور شہروں میں جو انگلش اسکول تھے وہاں سے لوگ جو ہے وہ آگے نکل جاتے تھے، ان کو داخلے بھی ملتے تھے، سسٹم بھی بنتی تھی. تو یہ میرے ذہن میں بات کھٹکتی تھی. بہرحال ہم نے ہائی اسکول حویلی میں 6ٹھی کلاس میں داخلہ لیا، اور عطا الہی مرحوم جو تھے وہ ہمارے ہیڈ ماسٹر تھے، اور بڑے ہی ریسپیکٹیبل اور بڑے ہی باوقار انسان تھے اور بڑی باوقار شخصیت تھے. وہ جب اپنے گھر سے اسکول آتے تھے تو راستے میں وہ پیدل آتے تھے، اور جہاں سے گزرتے تھے لوگ کھڑے ہو جاتے تھے ان کی عزت اور احترام میں. اس وقت ہمارے زمانے میں استاد کی بے پناہ عزت تھی. تو اور ہم بھی ان کی بے حد عزت کرتے تھے. علامہ محمد علی صاحب ہمارے ٹیچر تھے، وہ ہمیں اردو فارسی پڑھایا کرتے تھے. ماسٹر محمد دین صاحب ہمارے ٹیچر تھے، وہ ہمیں حساب پڑھایا کرتے تھے. اس طریقے سے ہم ٹیچرس کی یادیں اور ان کے طریقہ کار پڑھانے کا، اور عبدالشکور خان صاحب ہمارے ٹیچر تھے، ان کے پڑھانے کا طریقہ کار جو ہے وہ بڑا مخصوص طریقہ تھا. یہ ہائی اسکول میں ہم نے 1956 میں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا. تو اور اس زمانے میں ہمارے دیپال پور تحصیل میں ہمارے کوئی ڈگری کالج نہیں تھے، بلکہ پورے ضلع میں ماسوائے گورنمنٹ کالج شاہیوال کے جو نیا بنا تھا اس کے علاوہ کوئی ڈگری کالج ہی نہیں تھا. تو اس لیے میٹرک کرنے کے بعد میرے پیرنٹس نے، میرے والد صاحب نے فیصلہ کیا کہ اس کو شاہیوال میں داخل کرنا ہے. تو میں نے شاہیوال میں جا کے داخلہ کیا 1956 میں. تو فرسٹ ایئر میں داخلہ لیا، اور فرسٹ ایئر میں داخلہ لیا اور ہاسٹل جوائن کیا. تو ہاسٹل میں وہ کمرہ نمبر 52 جو ہے وہ بھی مجھے یاد ہے کہ جو مجھے الاٹ ہوا اور جس میں میں نے 2 سال گزارے. اور میرے پڑوس میں دیوان غلام نبی صاحب میرے دوست تھے، وہ بھی میرے ساتھ میٹرک کر کے کیسے ان کو بھی میرے پڑوس میں کمرہ الاٹ ہوا. تو وہ بڑے لیک اسٹوڈنٹ تھے دیوان غلام نبی صاحب. اور وہ اس وقت جب وہ فرسٹ ایئر میں سیکنڈ ایئر میں پڑھ رہے تھے تو اتنی قابلیت تھی ان میں کہ وہ انگلش میں شاعری کیا کرتے تھے اس وقت. اور بڑے کمپیٹنٹ نوجوان تھے، اور ہماری دوستی تھی ان کے ساتھ. میں نے 2 سال وہاں گزارے. تو اس میں مجھے یاد ہے کہ فرسٹ ایئر میں جب فرسٹ ایئر کے ہمارے امتحان ہوئے تو عبدالحمید خیال صاحب اس وقت ہمارے پروفیسر تھے انگلش کے. تو امتحان کے بعد انہوں نے ہمیں رزلٹ سنانا تھا کہ فرسٹ ایئر میں کیا پوزیشن ہوئی. تو انہوں نے آ کے اعلان کیا کہ ہوئی 362. تو 362 تو میں تھا. تو میں کھڑا ہو گیا. تو مجھے کہنے لگے کہ 362 آپ ہیں؟ میں نے کہا میں سر میں ہوں 362. تو کہنے لگے کہ مبارک ہو آپ کو، آپ فرسٹ آئے ہیں انگلش میں، فرسٹ آئے آپ فرسٹ ایئر میں انگلش میں فرسٹ آئے تھے. تو اس زمانے میں میاں اصغر علی صاحب ہمارے گورنمنٹ کالج کے پرنسپل تھے. میاں اصغر علی صاحب جو تھے وہ نہایت کمپیٹنٹ پرنسپل تھے، یعنی استاد بھی لاجواب تھے اور ایڈمنسٹریٹر بھی زبردست تھے. اور انہوں نے اتنا سنبھالا ہوا تھا، نیا کالج بنا تھا، اور نئے کالج کے اتنے خوبصورت لانس انہوں نے مینٹین کیے ہوئے تھے، اتنی پھلواڑیاں مینٹین کی ہوئی تھی
इतनी रविशें थी, इतने पैसेजेस थे और इतने कॉलेज को इतना ब्यूटीफाई किया हुआ था उन्होंने कि उसका मुकाबला कोई कॉलेज कर नहीं सकता गवर्नमेंट कॉलेज साहिबान। सही सर, सही। तो हमने वहाँ 2 साल गुजारे और उस ज़माने में ही सेक्रेटरी जनरल की सीट खाली हुई यूनियन की, कॉलेज यूनियन की, तो मैं सेक्रेटरी जनरल उसमें मुंतखब हुआ कॉलेज यूनियन का सेकेंड ईयर में? सेकंड सेकेंड। ईयर। ये सब मैं थोड़ा सा आपको पीछे लेकर जाना चाहता हूँ। मेरे जो सवाल थे ना, क्योंकि मेरा ये फर्स्ट इंटरेक्शन है आपके साथ ना, एज फ्रॉम हम दोनों साहिवालियंस हैं, तो थोड़ा सा पीछे लेकर जाना चाहता हूँ। आपने जब स्कूल में गए स्टार्ट में, जहाँ पर इंग्लिश नहीं थी, राइट, तो मैं भी डार्ट्स के स्कूल से पढ़ा हूँ जब मैं जगरामा स्कूल में था। तो आप नॉर्मल बच्चों के साथ बैठते थे एज बीइंग ए लैंडलॉर्ड फ्रॉम दैट एरिया, या आप के लिए कुछ स्पेशल टीचिंग का बंदोबस्त किया गया था घर में? नॉर्मल बच्चों के साथ नॉर्मल बैठते थे, बच्चों के साथ। नॉर्मल बच्चों के साथ बैठते थे, कोई अच्छा। डिस्टिंक्शन नहीं था। अच्छा, जिम्मेदार के बच्चे का और मजदूर के बच्चे का कोई डिस्टिंक्शन नहीं था किसी किस्म का। सही है। हमारे टीचर जो थे वो बड़े मौजूद टीचर थे और हमारे साथ बराबरी का सलूक था उनका, और किसी किस्म की कोई तफरीक रवा नहीं रखते थे। तो मैं आपको बताऊं कि मैं अपना जब हाई स्कूल में चला गया ना, तो मैं हमारे टीचर होते थे चौधरी मोहम्मद अब्दुल्ला साहब, जी जी मसावे वाला में प्राइमरी स्कूल। जी जी। तो मैं अक्सर औकात कोई चीज़ पूछनी होती थी, मशवरा करना होता था, मैं तो अब्दुल्ला साहब से आकर मशवरा करता था। तो मैंने उनको कहा कि सर ये मुझे ज़रा ये इंग्लिश के मामला जो हैं इसको ज़रा मुझे गाइड करें। तो वो लेके बैठ गए अपना मेरी किताब लेके बैठ गए उसको करेक्शन करने के लिए। जी जी। तो उस वक्त पेन नहीं होते थे, कलम दवात होती थी। एब्सोल्युटली, मैंने भी ऐसे किया। जी कलम दवात होती थी जी जी। और दवात मेरे हाथ में थी और वो कलम उनके हाथ में था। तो वो कलम दवात पे डालते थे और वहाँ से वो उसको से लगा के जब वो किताब पे लिखते थे, उसको करेक्शन करते थे। तो मैं उनके साथ खड़ा था, दवात मेरे हाथ में थी। तो उन्होंने हाथ उठाया कलम वाला और दवात के नीचे से लगा और दवात सारी की सारी जो है वो उल्ट के उनके कपड़ों के ऊपर, चौधरी अब्दुल्ला साहब के कपड़ों के ऊपर। तो वही हाथ उन्होंने जो है वो रखा, उसका अपना कलम जो है वो वहीं रखा और वही हाथ उन्होंने ऐसे मारा ना मेरे मुंह के ऊपर कि मेरे होश उड़ गए। तो हालांकि कोई मेरी खता नहीं थी, मैं तो संभाले हुआ था, मैंने तो दवा नहीं गिराई थी, तो उन्होंने खुद गिराई थी, हाथ लगा था। तो लेकिन ज़रा भी मेरे दिल में मैल नहीं आया अपने टीचर के बारे में, और ज़रा भी मेरे वालिदैन के दिल में मैल नहीं आया कि टीचर को गिला करें कि ये क्यों हमारे बेटे को आपने ज्यादती की है, ये हमारा है। उस वक्त उस्ताद की बेपनाह इज्जत थी। जी जी। और वो उस उस्ताद जो है टेकन फॉर ग्रांटेड था कि वो शफीक है और वो बेहतरी के लिए है। एब्सोल्युटली, क्या एब्सोल्युटली। तो जहाँ तक मैं समझा हूँ, आपके जो लुब लबाब है वो ये है कि हाँ आप जागीरदार हों या आप लैंडलॉर्ड हों या आप कुछ भी हों, उन दिनों में अब भी ऐसे ही है, मेरा ख्याल बहुत सी फैमिलीज़ में ऐसे ही है, वो अपने बच्चों को वही तालीम दिलाते हैं जो उस इलाके में थी, जो अवेलेबल थी, और वहीं से फिर आपने ग्रो किया। और जैसे कि आपने अभी फरमाया था कि आपने फर्स्ट ईयर में टॉप किया इंग्लिश में, तो इसका मतलब ये हुआ कि यानी कि जो पढ़ना चाहते हैं अभी भी, या जो जिन्होंने 1956 में मैट्रिक किया, तो जो मौके थे वहाँ पर उन्हीं को यूज़ किया, उन्हीं को यूटिलाइज़ किया, और फिर आपने अपना ही कॉलेज चूज़ किया, गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल, बजाय कि आप HSM में जाते या गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आते। तो ये ग्रेटनेस थी मेरे ख्याल आपके पेरेंट्स की भी, कि उन्होंने आपको लेसन दिया कि जो अपनी धरती या अपने इर्द गिर्द की चीज़ें हैं उन्हीं को अपनाया जाए तो सबसे बेहतर होता है। ठीक बात है। तो थोड़ा सा अपने वालिद साहब के बारे में बताइएगा कि उनकी शख्सियत कैसी थी। आप
आप उनसे खुलकर बात की कर लिया करते थे उन दिनों में, क्योंकि वो थोड़ा सा कल्चर 50s का डिफरेंट था, 60s का डिफरेंट था। ये मेरी किताब जो है ना जुर्म सियासत जी जी मैंने लिखी है, जी जी ये मैं प्रिंसिपल साहब को भी पेश करूँगा और आपको भी दूंगा। इंशाल्लाह। तो इसमें आप देखेंगे कि मेरी फैमिली के बारे में, मेरी इब्तदाई एजुकेशन के बारे में, मेरी प्राइमरी एजुकेशन, मेरी हाई स्कूल एजुकेशन, मेरी कॉलेज की एजुकेशन, जी जी मेरी इब्तदाई बीडी का इलेक्शन हम्म, वहाँ से शुरू होके आखिर तक कैसे जाती है, जी ये जी सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। सही है। तो मेरे वाले साहब तबीयत के ज़रा सख्त थे हम्म, और मैं उनका इकलौता बेटा था। अच्छा माशाल्लाह, अच्छा अच्छा। तो अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था, ना मेरा भाई था और ना मेरी बहन थी। तो इसके बावजूद मेरी वालदा मोहतरमा की तरफ से मुझे जो मोहब्बत मिलती थी, जो शफ़क़त मिलती थी, जो मेरी रहनुमाई करती थी अपनी जगह पे, वालिद साहब भी शफीक इंसान थे लेकिन सख्त मिजाज था उनका। तो और कभी कभी मार भी पड़ती थी मुझे, बावजूद इसके कि इकलौता बेटा था, तो मार भी पड़ती थी। और जो तालीम के मामले में मार पड़ी मुझे एक दो दफ़ा। तो हमारे घर में दरअसल उस वक्त हम हाजिर होके आए थे जी जी और हमारे वसायल भी बहुत कम थे। वसायल ऐसे नहीं थे कि हम कोई बहुत बुजुर्ग थे, हम हाजिर होके आए थे और यहाँ पाकिस्तान में आके क़ायद आज़म की तरफ से मेरे दादा साहब को 20 एकड़ ज़मीन मिली थी काश्त करने के लिए। वो 20 एकड़ ज़मीन जो है वो हमारे गुजारे काश्त करते थे और उसका हिस्सा जो है वो हमें दे देते थे और उससे हमारा गुजारा चलता था। हाई स्कूल में मैं दाखिल हुआ तो मैंने अपनी किताब में भी लिखा है कि कभी मेरे पास साइकिल होती थी, कभी मैं पैदल जाता था, कभी पैदल जाता था और पैदल वापस आता था। तो कमज़ोर हालत में मेरी एजुकेशन हुई है। और जब मैं गवर्नमेंट कॉलेज शाहीवाल में गया तो मुझे 100 रुपये मिलता था महीने का खर्चा। और 1956 में 1956 से लेकर 58 तक जी 100 रुपये महीने का खर्चा मिलता था। अंदाज़ा करने आप 100 रुपये महीने का खर्चा जो है, इस वक्त शकील भी नहीं देते 100 रुपये। 100 रुपये मैं उनको जेब में रखता ही नहीं है आजकल। तो ये बताइए सर कि गवर्नमेंट का भी साहिवाल का जो सफ़र था वो कैसा रहा? आपने कुछ टच तो किया है कि आपके क्लास फेलोज रहे बड़े नामवर शख्सियात थे, जिनमें एक के शेरगिल साहब भी थे, आपने उनका जिक्र किया था। बोल दूँ दोबारा? हाँ जी, आप प्लीज़ आप अपनी कुछ यादें ज़रूर शेयर कीजिए। ये नौजवानों के लिए बेहतरीन पैगाम होगा कि हमारे जो एक नामवर सियासतदान, सीनियर सियासतदान। शाहीवाल का 2 साल का अरसा यादगार अरसा है, जिसमें कॉलेज यूनियन का सेक्रेटरी जनरल भी बना और इसी ज़माना में जस्टिस एजाज निसार साहब, जस्टिस मोहम्मद नसीम सिंधु साहब, शेरदिल खान चीफ सेक्रेटरी जो हमारे बने, आसिफ आलम साहब कमिश्नर इनकम टैक्स बने, जस्टिस राना मोहम्मद अरशद खान जो खिलकत बल्दिस्तान के चीफ जज बने, जी जी मलिक अबीद अहमद साहब एडवोकेट, राना अब्दुल वासिफ खान DA की पुलिस, हफीजुद्दीन खान सीनियर एडवोकेट थे शाहीवाल के, शेख जुल्फ़कार साहब मेरे क्लास फेलो थे, जुल्फ़कार भी PIA में चले गए, सैयद फ़खर हसन गिलानी मेरे क्लास फेलो थे और दोस्त थे, और सैयद सुल्तान शाह साहब जो थे ये फैसलाबाद के दावी के रहने वाले थे, गवर्नमेंट कॉलेज में तालीम हासिल करते थे, राना अख्तर सईद साहब जो सेक्रेटरी बने। जी जी तो ये इस किस्म के लोग जो थे वो बहुत काबिल फ़ख्र तालिब इल्म थे और मेरे दोस्त और हम गुजार रहे हैं। हॉस्टल में पहली रात जब आप घर से आए, आप 16-17 के होंगे फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे उस वक्त मैट्रिक 16-17 का होता था, वालद से दूर मुश्किलात तो आई होंगी? कोई मुश्किल नहीं, कुछ यादें तो आई होंगी? एक ऑब्जेक्टिव के लिए हम गए थे
गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में तालीम हासिल करने के लिए, और वो ऑब्जेक्टिव हमारे सामने था, और हॉस्टल की लाइफ को भी एंजॉय करते थे और कॉलेज की लाइफ को भी एंजॉय करते थे। तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं आई, ज़रा भी दिक्कत नहीं आई। एक अरसा गुजारने के बाद घर भी जाते थे, घर जाके टाइम गुजारते थे अपनी माँ के साथ, अपने बाकी अजीज़ों के साथ, वाले साहब के साथ। इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं आई, कोई ज़रा भी परेशानी नहीं आई। तो आप भी अपने अब्बू की तरह ही बच्चों के साथ थे, या आपने वो फिर जो 50s की ट्रेडिशंस को चेंज किया? फ्रैंकनेस ज़्यादा हुई, क्योंकि मैं अपनी आपको एग्जांपल देता हूँ। मेरे वालिद साहब जो थे वो बहुत ही स्ट्रिक्ट थे, वो भी दादा अबू उनसे भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे, लेकिन वो फिर रवायत आस्ता आस्ता चेंज होती जा रही है, एवोल्यूशन आता जा रहा है सोसाइटी में कि बच्चों के साथ ज़्यादा टाइम गुजारा जाता है। नहीं, मेरी पोजीशन जो थी वो ज़रा मुख्तलिफ थी, इसलिए कि मैं वालिदैन का गोद बेटा था, और जब मैंने ग्रेजुएशन कर ली तो उस वक्त मेरे वालिद साहब अलील हो गए, और हमारी ज़मीनों की अलाटमेंटें हो रही थी, और हम ज़मीनें छोड़ के आए थे, काफ़ी ज़मीनें छोड़ के आए थे डिस्ट्रिक्ट फिरोजपुर में। तो उसके क्लेम फॉर्म हासिल करने, उनकी अलॉटमेंट करवानी, उनकी कंसोलिडेशन करवानी, ये सारे काम जो थे ये मेरे वालिद साहब कर रहे थे, जो वो भी अकेले थे और बीमार हो गए थे। मैं लॉ करना चाहता था, लेकिन मेरे वालिद साहब ने कहा कि तुम आ जाओ यार, अपना काम करो। तो मैंने ग्रेजुएशन करके मैंने वापस आके अपना काश्तकारी ज्वाइन कर ली और पब्लिक लाइफ ज्वाइन कर ली। तो मुझे तो मेरी शादी, मैं 3rd ईयर में पढ़ता था जब मेरी शादी कर दी। अच्छा, कॉलेज में थे आप? मैं कॉलेज में पढ़ता था, 3rd ईयर में कॉलेज में था, क्योंकि मेरे माँ बाप समझते थे कि एक ही बेटा है हमारा, तो हमारी औलाद बढ़नी चाहिए, इसलिए मेरी शादी में जल्दी जल्दी कर दी। मेरे चाचा की बेटी के साथ मेरी शादी कर दी। और अल्लाह का करना ये हुआ कि उससे मेरी औलाद मेरी नहीं हुई, जिसकी भी शादी की थी। तो फिर मेरी फर्स्ट वाइफ ने मेरी दूसरी शादी खुद कर दी। अच्छा, यू आर द लकी पर्सन सर। तो पहली शादी मेरे माँ बाप ने की, जी जी, और मेरी दूसरी शादी जो है मेरी फर्स्ट वाइफ ने की। खुद मेरे लिए रिश्ता पसंद किया, मेरी फुफी की बेटी पसंद किया, और ख़ुद मेरी शादी को अरेंज किया और मेरी शादी की। और फिर पहला मेरा बेटा जो है वो फर्स्ट वाइफ से हुआ। अच्छा, अल्लाह ताला ने उसको नवाजा, जी जी, और फर्स्ट वाइफ से मेरा बेटा हुआ, फर्स्ट वाइफ से मेरी बेटी हुई। तो और सेकंड वाइफ से फिर मेरे 2 बेटे हुए और 4 बेटियाँ। अच्छा, माशाल्लाह। तो माशाल्लाह कसीर लयाल हो गया मैं जी जी, एक से। लेकिन मेरा अपने बच्चों के साथ कोई ऐसा ताल्लुक नहीं रहा कि मैं मुझे कभी किसी को मारने की जरूरत पेश आई। अच्छा, हाँ, मैं सवाल पहले सब नाराज़गी हो जाती थी, किसी बात पे नाराज़गी हो जाती थी समझाने के लिए, लेकिन मारने की कभी जरूरत नहीं पेश आई। तो सारे मेरे बेटे जो हैं ये बेटे बेटियां तकरीबन पढ़े लिखे हैं, सारे ग्रेजुएट तो सारे ही हैं। अच्छा, और एक मेरी बेटी MA पास है, किया उसने, जिसकी मैं किताब दिखा रहा था, जी जी जी, जिसने इंग्लिश में पोएट्री की है, आयशा मेरी बेटी। तो उसकी लॉन्च आप बता रहे थे 23rd को है? 23rd को उसकी लॉन्च है हमारी होटल में। बिल्कुल। तो फिर ये है कि हम पब्लिक लाइफ में आ गए। हाँ, ये मेरा आपसे सवाल था, जो अगले आने वाला सवाल था कि आप सियासत में किस तरह आए? मोटिव क्या था पीछे, किसने कहा, खुद ही सोचा? पहले एजुकेशन पे हम बात कर रहे हैं ना, जी जी, उसको अब चेंज कर लेना था। ठीक है। तो एजुकेशन में
میں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے جی جی کہ میں بس فارغ ہو گیا. ایجوکیشن کی اہمیت پہ میں نے استاد دامن کا شعر اپنی کتاب میں لکھا ہے جی جی پلیز ارشاد. جی جی کہ کم ایویں نہیں دنیا دے راس آندے انہاں واسطے دکھڑے جریدے نے جے کر علم دی ہوئے پیاس دامن مدتاں ہی پانی بھری دے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت اچھا. اس میں نے لکھا ہے کہ ہمارے یہاں بجلی نہیں ہوتی تھی. تو جب میں اسکول سے ہائی اسکول سے واپس جاتا گھر جاتا تو چپکے سے کتابیں رکھ کر کھانے والی الماری کے پاس جاتا تاکہ سوئی ہوئی والدہ کی نیند خراب نہ ہو. لیکن میری والدہ فوراً جاگ جاتی کیونکہ بیٹے کی کتاب تکتے تکتے ان کی آنکھ لگ جاتی. میری والدہ ہاتھ والا پنکھا ہلا کر میرا پسینہ خشک کرتے ہوئے مجھے کھانا کھلاتی اور وہ کھانا کھلانے کے بعد وہ وہی ہاتھ والا پنکھا ہلاتے ہلاتے مجھے سلا دیتی. میں نیند کے مزے لیتا اور وہ پنکھے کی رفتار کو سست سنا دیتی. امریکی پریزیڈنٹ نکسن نے اپنی کتاب ان دا ارینا میں لکھتے ہیں کہ کچھ انتہائی اہم باتیں اور اس کی کتابوں میں نظر نہیں آتی لیکن عملی زندگی کا مشاہدہ عملی زندگی میں ان کا مشاہدہ ہوتا ہے. دا نالج دیٹ لائف از ناٹ ایزی اینڈ دیٹ دا ٹائم ٹو ڈیولپ دا اسٹرینتھ ٹو میٹ اٹس چیلنجز از ڈیورنگ یور ینگر ایجز. یعنی یہ علم کہ زندگی آسان نہیں ہے اور اس کے چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ اپنے آپ میں ہمت پیدا کرنے کا بہترین وقت نوعمری ہے. Yes. Absolutely true. تو یہ بک آپ نے کب لکھی سر؟ یہ کب لانچ کی تھی؟ 2002 میں. تو اب سوال کا رخ چینج کروں گا ابھی آپ. کریں اب یہ بتائیے کہ آپ سیاست میں کس طرح آئے؟ مجھے بڑا شوق ہے. ایز بینگ اے صاحبالیان اٹ واز اے پراؤڈ مومنٹ میں جب صاحبالیان جو تھے وہ چیف منسٹر بنے یا چیئرمین ڈسٹرکٹ کونسل اکاڑا بنے. وہ آپ کی پہلی سیاست میں جو تھی وہ انوالومنٹ تھی یا انٹری تھی جب آپ ڈسٹرکٹ کونسل جو اکاڑا تھی اس کے آپ چیئرمین بنے. گورنمنٹ کالج شاہی باغ سے ایف اے پاس کرنے کے بعد جی میں لاہور اسلامیہ کالج میں آیا. جی جی اسلامیہ کالج سے یہیں سے میں نے گریجویشن کی. تو گریجویشن کے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ میں والدین کا اکلوتا بیٹا تھا اور میرے والد صاحب بیمار تھے اور ہماری زمینوں کی الاٹمنٹیں ہو گئی تھی. ان کی کنسالیڈیشن ہوتی تھی, ان کو آباد کرنا تھا. وہ فیل کرتے تھے کہ میرا ان کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے. اس لیے میں لا کرنا چاہتا تھا. لا میں داخلہ بھی لیا
لیکن انہوں نے مجھے روک دیا کہ تم آج واپس زمینوں پہ آ گئے، تو میں اپنی واپس زمینوں پہ چلا گیا۔ اور پہلا میرا پی ڈی کا الیکشن 1964 میں نے اپنے گاؤں میں پہلا پی ڈی کا الیکشن لڑ کے جیتا 1964 1964 1 year before the war 1965 کی war سے لڑ کے جیتا، تو بلا مقابلہ نہیں ہوا، میرے مقابلے میں میاں سلیمان تھے، کتاب میں نام لکھا ہے، جی جی تو انہوں نے کہا نہیں میں نے تو تمہارے خلاف الیکشن لڑنا ہے۔ وہ ان کی عمر کو 70-75 سال تھی، میں نے ان کی محنت سماجت کی لیکن وہ باز نہیں ہے، تو وہ الیکشن ہمارا ہوا، ان کی برادری کے 100 ووٹ تھے، اور جو میرا وارڈ تھا اس میں میری برادری کا کوئی ووٹ نہیں تھا، پوری کوئی ووٹ تھا، اسی وہ سمجھتے تھے کہ میں جیت جاؤں گا، اس کی برادری تھی کافی 100 ووٹ تھے، لیکن جب الیکشن ہوئے تو 100 ووٹ ان کی برادری کا ان کو مل گیا، اور سارے غریب لوگوں نے مجھے ووٹ دیا، 600 ووٹ مجھے مل گیا، تو میں پی ڈی ممبر بن گیا، لیکن چیئرمین سے یونین کونسل جو ہے وہ اس وقت ضلع کونسل کا ممبر بن جاتا تھا، اچھا تو چیئرمین یونین کونسل میں بلا مقابلہ ہو گیا، سارے آس پاس کی دیہاتوں کے جو کونسل تھے انہوں نے مجھے ساتھ دیا، مجھے سپورٹ کیا، مہربانی کی، اور میں چیئرمین بلا مقابلہ بن گیا، اور اسی طریقے سے ضلع کونسل ساہیوال کا ممبر بن گیا، تو ضلع کونسل ساہیوال کا ممبر بنا میں۔ اچھا صحیح صحیح۔ اس وقت آپ کی ایج کتنی ہوگی؟ لائک 65 یا 64 کی بات ہے یہ 64 کی بات 64 سو یو وڈ بی ویری ینگ سر۔ میں بہت بڑی مشکل سے میری عمر 22 سال ہو گئے میں پوری ہوئی تھی، نہیں 24 سال کا 24 سال تھے۔ اچھا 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 تو میرا یو وڈ بی دا ینگیسٹ پرسن اس وقت۔ اور بھی تھے لوگ لیکن میں بھی کافی ینگ تھا۔ کیا اور سیاست کا سفر آپ کا جاری رہا۔ آئی نو کہ میرا جو انٹرویو ہے نا وہ الومنائی ایسوسیشن کے اوپر ہے، لیکن ایک سوال میرے ذہن میں بار بار آ رہا تھا تو میں نے وہ لکھ لیا آنے سے پہلے نا کہ آپ کے فیوریٹ پولیٹیشین کون تھے؟ آپ ہمارے ملک کے ون آف دی سینئر موسٹ پیپل ہیں، اور آپ کے فیوریٹ کون تھے سیاست کے میدان میں؟ دیکھیں سیاست کے میدان میں اپنا جس وقت 1964 میں چیئرمین یونین کونسل بنا تو اس وقت ہمارے علاقے میں میاں یاسین بھٹو صاحب اس وقت وہ ایم پی اے بن کے ویسٹ پاکستان کے منسٹر بن گئے تھے ایجوکیشن کے۔ میں اپنے تعلیمی زمانے سے ہی 3rd ایئر 4th ایئر میں تھا جب ان کا الیکشن ہوا، 61 کا الیکشن ہوا، تو 61 کے الیکشن میں نے ان کو سپورٹ کیا، کالج سے جا کے سپورٹ کیا، ووٹ دلوایا، اپنے والد صاحب کا ووٹ دلوایا، دوسرے لوگوں کو ووٹ دلوایا، کاؤنسلر کے ووٹ ہوتے تھے، تو اس وقت سے ہم ان کے سپورٹر تھے کیونکہ وہ نئی جنریشن کے نمائندے تھے، اور جو پرانے لوگ تھے ان کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی تھی۔ اور میرا زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ جب بھی نئے لوگ جو ہیں یہ پرانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ سے مراد ایگریکلچر اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، سیاسی اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، صرف فوجی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، جب وہ پرانے لوگوں کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں، ینگ جنریشن کھڑی ہو جاتی ہے، وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، وہ جیت جاتے ہیں۔ تو یہ میاں یاسین بھٹو صاحب کے لیے ہم نے کام کیا، نوجوانوں نے کام کیا، تو وہ ایم پی اے بن گئے ویسٹ پاکستان کے، اور ایم پی اے بن کے ویسٹ پاکستان کے وہ منسٹر بن گئے، تو ہم ان کے ساتھ سیاست کرتے تھے۔ تو ابتدائی طور پہ یاسین بھٹو صاحب، میاں یاسین بھٹو صاحب وہ ہمارے سیاسی استاد تھے ایک قسم کے۔ تو زندگی کے بعد اگلے موڑ پہ جا کے ان سے سیاسی اختلافات بھی رہے ہمارے، لیکن ابتدا میں وہ ہمارے سیاسی استاد تھے، ان کے ساتھ مل کے ہم نے کام کیا۔ تو وہ بھی ساہیوالیان تھے، تو میاں یاسین بھٹو صاحب یاسین بھٹو صاحب ساہیوالیان تھے۔ جی جی تو یہ میں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ پرائم منسٹر صاحبان جو گزرے ہیں ان میں نے محمد خان جنیجو کو
مثالی پرائم منسٹر کے طور پہ چیپٹر لکھا گیا. جی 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 بالکل. محمد خان جو ہے تو Yes. مثالی پرائم منسٹر. میرے خیال کے مطابق ان دنوں میں اس وقت سے لے کے محمد خان جو ہے جو اپنے مزاج کے اعتبار سے، اپنے کنڈکٹ کے اعتبار سے، پارلیمنٹیرین ہونے کے اعتبار سے اور عزت کرنے والا انسان کے اعتبار سے، پاکستان کا مرد وطن کا شہری ہونے کے اعتبار سے وہ بہترین انسان تھا اور بہترین پرائم منسٹر تھا. He was a gentleman. یہی بات ہے. I remember him. میں اس وقت 9ویں یا 10ویں کا طالب علم تھا جب یہ وہ پرائم منسٹر بنے تھے. سینٹ سے تھے وہ، اور میرا خیال وہ اتنے بڑے کوئی لینڈ لارڈ بھی نہیں تھے، لیکن ہی واز اے جینٹلمین. ہی واز اے ویری جینٹلمین. تو سیاست کے میدان میں مشکلات تو آئی ہوں گی آپ کو، تو کس طرح قابو پایا آپ نے؟ جو مشکلات آتی تھیں، نوجوانوں کے لیے کیا پیغام ہے جو اس وقت اسٹوڈنٹ یونٹس تو نہیں رہی اب ملک میں نا، جیسے اس وقت کی آپ نے آپ کی ٹریننگ، آپ کو ٹریننگ کالج نہیں دے دی سیاست کی. جی جی. کیونکہ جب تک نوجوان سیاست میں نہیں آئیں گے تو وہ جیسے آپ پہلے فرما رہے تھے کہ ینگ جنریشن جو ہے پیپل لائک دم مور نا اگینسٹ دی اسٹیبلشڈ پیپل. میں نے اس میں لکھا ہے جی جی. زندگی کے اس مقام پر میں آج یہ محسوس کرتا ہوں کہ میں نے بے حد غلطیاں کی ہیں، ذاتی زندگی میں کی کوتاہیوں کی کمی نہیں. تاہم میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ انتہائی غربت میں تعلیم حاصل کرنے کے باوجود زندگی میں دھوپ کی تپش اور چھاؤں میں ٹھنڈک میں شب و روز گزارنے والا شخص قدم قدم پر کفر کے فتووں سے گزر کر ممبر یونین کونسل سے پنجاب کی وزارت اعلیٰ تک کی منزلیں طے کر سکتا ہے. میری کم علمی اور کم میگی شاید دوسرے نوجوانوں کے لیے عزم و ہمت کا سبب بنے اور ہم پاکستان کو قید کے خوابوں کی تعبیر بنا سکیں. آمین. صدر کینیڈی نے ایک موقع پر کہا تھا کہ امریکی مائیں اپنے بیٹوں کو صدر امریکہ بنانے کے لیے بےتاب ہوتی ہیں، مگر وہ اپنے بچوں کو ایک سیاسی عمل اور پروسیس کے ذریعے امریکہ کا سیاستدان بنانے میں مشکل محسوس کرتی ہیں. حالانکہ انہوں نے کہا کہ خاص طور پر نوجوانوں کے لیے پالیٹکس از کراؤن آف اے کیریئر اینڈ فار ینگ پیپل اٹ از ورتھیسٹ ایمبیشن. ہماری مشکل یہ ہے کہ ہماری لیڈرشپ اوپر سے مسلط ہوئی. میاں نواز شریف کو کم عمرے میں جنرل ضیاء الحق نے وزیر اعلیٰ نامزد کیا، پھر دوبارہ نامزد کیا اور پھر وہ وزیر اعظم منتخب ہو گئے. اور جو بے نظیر بھٹو کے والد کو پھانسی نہ دے دی جاتی تو 1986 میں پاکستان آ کر بے نظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم بننے کی بجائے سندھ میں کسی صوبائی محکمہ کا قلمدان ان کے پاس ہوتا. اس طرح ان خاتون اور حضرات کو تجربات کی پٹھی سے گزر کر کندن بننے کا موقع ملتا. اب اگر انہوں نے غلطیاں کی ہیں، حوصلہ اور برداشت سے کام نہیں لیا تو دانائی اور دور اندیشی اور حکمت کے اوصاف سے مزیح نہیں ہو سکے تو ہمارے قومی رہنماؤں کے ساتھ اصل صاحب اقتدار حضرات کو بڑی قرار نہیں دیا جا سکتا. سیاست کے میدان میں کوئی نعمت تجربہ کا کوئی نعم البدل نہیں ہوتا، اور جمہوری عمل میں تسلسل جمہوری روایات میں نکھار پیدا کرتے ہیں. جمہوری عمل کی خرابیوں کو بھی سب کی روانی سے ہی دور کیا جا سکتا ہے. جمہوریت کی خرابیوں کو دور کرنے کے لیے چرچل نے جو علاج تجویز کیا تھا وہ تھا مور ڈیموکریسی. جمہوریت کی کوتاہیوں کو سدباب کرنے کا یہ طریقہ ہرگز تجویز نہیں کیا جا سکتا کہ جمہوری اداروں کو کچھ دیر کے لیے ختم کر دیا جائے. ہمارے عوام باشعور ہیں، اور پاکستان کے قیام کے لیے وڈیرے جنگیداروں کی مخالفت کے باوجود ووٹ دیے. عوام کے شعور کا یہ عالم ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کے مفاد کی بات ان کی زبان میں کی
اور عوام نے ان کو قائد عوام بنا دیا. اس لیے عوامی شعور کے بارے میں کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. آج کل وطن عزیز میں سیاسی رہنما کاری بن چکی ہے، اس میں ہمارے رہنماؤں کی پارٹی لگ یہ اپنا جڑا ہے میری جی جی فارورڈ نوٹ ہے میرا. اچھا جو اسٹاف میں ہے. جی کچھ اس کتاب کے بارے میں. جی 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 سر آپ تھوڑا سا اس کو دکھائیں گے لوگ جو اسٹوڈنٹس دیکھنا چاہتے ہیں اس کا ٹائٹل اگر آپ پلیز جی اگر آپ پلیز ایسے کر کے کیمرے میں دکھا دیں. تو یہ کتاب ہے جو میاں منظور احمد بھٹو صاحب نے جرم سیاست آپ بھی تو لکھی اور ایئر تھا 2002 تو میری آپ سے گزارش ہے سب دوستوں سے جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو یہ اس کتاب جو ہے وہ مل سکتی ہے. پبلشر ہے احمد پبلیکیشنز اردو بازار. تو کسی بھی آپ جو ہے وہ بک شاپ سے خرید سکتے ہیں. اور میں ابھی یہ بیک پیج دیکھ رہا تھا تو میں نے محسوس کیا کہ نوابزادہ نصر اللہ صاحب نے اس کا بیک پیج لکھا ہوا ہے. تو ماشاء اللہ سر دس از ریئلی گریٹ. فاور نوٹ لکھا تھا. جی جی ماشاء اللہ. جی جی تو میری سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میاں منظور احمد بھٹو صاحب ہمارے بورڈ آف ایڈوائزرز کے سینئر ممبر ہیں. تو ان کا جو ایک لمبا سیاسی سفر جو کہ ایک چھوٹے سے اسکول سے شروع ہوا، گورنمنٹ کالج ساہیوال میں گیا، پھر اسلامیہ گورنمنٹ کالج سول لائن رائٹ وہاں سے شروع ہوا، پھر وہ واپس گاؤں گئے. ینگسٹ ون آف دی ینگسٹ وہ ممبر بنے ضلع کونسل کے، اور پھر وہ چیف منسٹر رہے، 3 مرتبہ اسپیکر قومی اسمبلی رہے، اور 18 people he continued to be the chief minister for 18 months or 24 months. 18 months sir. ٹوٹل تو میں 3 دفعہ چیف منسٹر رہا. اچھا 3 دفعہ رہے. اچھا 3 دفعہ چیف منسٹر. ایک دفعہ نو کانفیڈنس کر کے چیف منسٹر بنا. جی جی. دوسری دفعہ الیکٹ ہو کے بنا. اچھا. تیسری دفعہ کورٹ نے مجھے باہر کر دیا. تو اس کا مطلب ہوا کہ یہ تو ریکارڈ ہو گیا کہ آپ 3 دفعہ ہی اسمبلی کے اسپیکر ہیں. 3 دفعہ اسمبلی کے اسپیکر اور 3 دفعہ چیف منسٹر. یو آر دی اونلی پرسن آئی تھنک ان ہسٹری. آئی ایم دی اونلی پرسن ان ہسٹری کہ 3 دفعہ جو چیف منسٹر بنا ہے وہ صرف ایک ہی بندہ ہے. اور وہ ساہیوالی میں. سر میرا لاسٹ کویسچن جو ہے وہ یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کالج ساہیوال الومنائی ایسوسیشن کی ریوائول ہوئی ہے، آئی نو پہلے بھی کافی ساری کوششیں ہوئی ہیں 60s میں 70s میں، جیسے جیسے لوگ وہاں سے پڑھتے گئے انہوں نے کوشش کی. تو اس کے بارے میں آپ کے کیا احساسات ہیں جب آپ کی ملاقات ہوئی پرنسپل صاحب سے اور جب آپ بورڈ آف ایڈوائزرز میں آئے، تو کیا احساسات ہیں اور کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ ساہیوال میں اس کو؟ یہ بڑا اچھا اقدام ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ میرا اپنا کالج جو ہے اس کی الومنائی بن گئی ہے اور اس میں وہ سارے لوگ جو ہے وہ شامل ہو جائیں گے جو جن لوگوں نے یہاں سے جو فارغ التحصیل ہوئے ہیں، جو یہاں سے پڑھتے رہے ہیں، جنہوں نے کلاس کی ہے اور پھر علم کی منزلیں طے کی، انہوں نے زندگی کے میدان میں آگے منزلیں طے کی ہے. ان لوگوں سے رابطہ رہے گا اور یہ رابطے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. اور لرننگ ہوگی، اس سے صرف رابطہ نہیں ہوگا، لرننگ ہوگی. ایک دوسرے کے تجربات سے استفادہ حاصل کریں گے اور لوگ ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو اور جو ملاقاتیں ہوں گی اور رسم ہوگی تو ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہوں گے. الومنائی برادری بن گئی، ایک بردر بن گئی کالج کے فارغ التحصیل کے بن گئی. تو یہ بڑا اچھا اقدام ہے. میں اس کو مبارکباد دیتا ہوں پرنسپل صاحب کو بھی اور آپ کو بھی. تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو. اور آپ کی جو بک میں آپ نے چیپٹر گورنمنٹ کالج ساہیوال کے بارے میں لکھا ہے، تو آپ کی اجازت ہو تو ہم اس کو آپ کی یادداشت میں شامل کر سکتے ہیں جو کہ نیکسٹ ایئر میں ورژن 2 ہوگا ہمارا تذکرہ ماہ صاحب. تو اس میں شامل کر سکتے ہیں. اس میں تفصیل دے دوں گا میں اور کوئی چیزیں. مثلا میں نے آپ کو اس کتاب میں نے نہیں لکھا جی جی کہ میں فرسٹ ایئر میں انگلش میں فرسٹ آیا تھا. ہاں جی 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 آپ نے بتایا 362 تو وہ میں نے نہیں لکھا، وہ میں آپ کو تفصیل بتا دوں گا. جی. اور جنرل سیکرٹری جیسے آپ الیکٹ ہوئے تو وہ آپ تفصیل بتا دیجیے. سو میاں منظور بھٹو صاحب تھینک یو سو مچ. آئی ایم ریئلی گریٹفل کہ آپ نے میرے جیسے بندے ناچیز کو اتنا زیادہ ٹائم دیا اور
یہ آپ کا میسج پورے ساہیوالیئنس کے لیے ہے کہ نو میٹر ہو یو آر، اپنے روٹس جو ہیں وہ کوئی کبھی نہیں بھولتا بندہ نا، ساہیوالیئن ہمیشہ ساہیوالیئن ہی رہتا ہے. سو تھینک یو سو مچ سر. ویلکم.